محمد نبينا بنور هدينا من مكة حبيبي نور سطع المدينة من صلى صلاته واتحلى بصفاته يا بخت اللي في ظله ماشي يشفع له في مماته. हाँ आया माता वो अभी। अरे यार 2-2 मिनट ठहर करके बात कर सकते हो। हरकत कर दो मिनट बात करना है माता, 2 मिनट ही सिर पिटाने वाला बात कर रहा है, सिर पिटाने वाला बात कर रहा है। जाहिल बोलिए मुनव्वर भाई ना, अब 2 मिनट आप लोग बात कीजिए। हाँ चलिए ठीक है, हाँ चलिए, हाँ चलिए ठीक है, चलिए सुनिए। हाँ सुनो यूसुफ भाई हमारे लिए हुज्जत है कुरान, हदीस, इजमा, ठीक है, क़यास शरीफ, मुहद्दिसीन, मुफस्सिरीन, ठीक है, इनके लिए क्या क्या हुज्जत है जरा ये बताए। सुन, तो सबसे पहली बात कि मौजू हमारी शुरू हो चुकी थी, ठीक। अब जो है कि फिर ये हुज्जत पूछ रहा है, तो चलो फिर मैं हुज्जत एक बार बता भी देता हूँ। मेरे लिए हुज्जत है कुरान, मेरे लिए हुज्जत है हदीस, मेरे लिए हुज्जत है सहाबा रिदवानुल्लाहि अलैहि अजमाइन, मेरे लिए हुज्जत है ताबईन, मेरे लिए हुज्जत है तबे ताबईन, मेरे लिए हुज्जत है मुफस्सरीन, मेरे लिए हुज्जत है मुहद्दिसीन, और मेरे लिए ये सबसे बड़ी हुज्जत है कि मुहद्दिसीन हो, मुफस्सरीन हो, ताबईन हो या तबे हो या कोई भी हो, अगर अल्लाह उसके रसूल के खिलाफ हो गया तो मैं उस बातों को इत्तबा नहीं करता, मुक़ल्लिद बन के उसको मान नहीं लेता। इंसान है, खताएं हो सकती हैं, उसको मैं लौटा देता हूँ अपने अल्लाह और अपने रसूल के पास। मेरे लिए ये हुज्जत है, जाहिल कहीं का। अच्छा यूसुफ भाई, आप दोनों आदमी का हुज्जत मालूम हो गया। चलो कुरान में है, दोनों का हुज्जत आपके सामने वाज़ेह हो गया। हाँ यूसुफ भाई अब मैं बोल रहा हूँ, बता दिए कुरान में है, सुनिए, हाँ हो गया ना, अब आप खामोश हो जाए, आप सुनिए। अब कुरान में यूसुफ साहब, इस हुज्जत का मैं आपको दलील देता हूँ। हुज्जत का दलील इरशाद फरमाइए। हुज्जत का दलील है, अल्लाह ताला कुरान में फरमाता है, या अय्युहल्लज़ीना आमनू अतिउल्लाह व अतिउ रसूल। अल्लाह की ताअत जो कि मैंने कहा था कि हुज्जत है मेरे लिए, व अतिउ रसूल जो कि हुज्जत है मेरे लिए, ठीक। वो उलिल अम्र मिनकुम, और अमीर में सहाबा रिदवानुल्लाहि अलैहि अजमाइन मैंने कहा था कि मेरे लिए हुज्जत है। अमीर में सहाबा के बाद तबे ताबईन मैंने कहा था कि मेरे लिए हुज्जत है। फिर मैंने कहा था कि अगर कुरान हदीस के खिलाफ कोई हो गया या बातें टकरा गई तो अपने अल्लाह और उसके रसूल की तरफ लौटाता हूँ। अल्लाह कहता है फ़इन तनज़अतु फ़ी शैइन फरीदुहु इलल्लाहि व रसूलिही, कि उसको लौटाओ अल्लाह उसके रसूल की तरफ। इस मैंने अपनी हुज्जत का दलील कुरान हकीम से दिया। पूछो इसको ये अपने हुज्जत का दलील क्या देता है। अच्छा चलिए यूसुफ भाई, हाँ सुनिए, कुरान मजीद को सबसे ज्यादा कौन समझता है? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम समझते हैं। मैंने हुज्जत का दलील पूछे। अरे यूसुफ भाई, मैं इनके बीच में बोलता नहीं, ये बीच में क्यों टपकता है ना? बीच में नहीं बोलना है। हाँ सुन लीजिए, उसके बाद जवाब देना। सुनिए, कुरान मजीद को सबसे बेहतर समझते हैं हमारे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर सहाबा इकराम। अब कुछ लोगों ने एक फंडा निकाला है कि इंसान है, उससे गलती हो सकती है, तो फिर ये अगर फंडा ले लिया जाए तो सहाबा भी इंसान है, उनसे भी गलती हो सकती है, मुहद्दिसीन भी इंसान है, मुफस्सिर, तो फिर तुम मानोगे क्या भाई? ये अब चलो बड़े बड़े सहाबा, ताबईन, तबा ताबईन, तो उनसे गलती हो सकती है, मगर तुम जैसे गटर छाप, तुमसे गलती नहीं हो सकती। तुम जैसे गटर छाप से गलती नहीं हो सकती। अरे यार मुझे बोलने अभी कहाँ दिया, मैं दलील अभी बोलने नहीं दीजिए। हाँ मतलब गटर छापों से गलती नहीं हो सकती है, सहाबा मुहद्दिसीन से गलती हो सकती है, गटर छापों से गलती नहीं हो सकती। हदीस पाक में है, हजरत माज बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को जब मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यमन के लिए गवर्नर बना करके भेजने वाले थे, तो मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि माज तुम वहाँ जाओगे तो फैसला कैसे करोगे? हजरत माज बिन जबल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु अर्ज करते हैं, या रसूलल्लाह मैं कुरान से फैसला करूँगा। मेरे आका फरमाते हैं, अगर जो है तुम्हें कुरान में सिराहतन वो चीज़ न मिली तो हजरत माज बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करते, या रसूलल्लाह फिर मैं हदीस पाक से फैसला करूँगा। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अगर हदीस में भी सिराहतन न मिले तो क्या करोगे? तो फिर हजरत माज बिन जबल अर्ज करते, या रसूलल्लाह फिर मैं इजमाई उम्मत को देखूंगा। मेरे आका फरमाते हैं कि अगर वहाँ पे भी सिराहतन न मिला तो हजरत माज बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करते, या रसूलल्लाह फिर मैं इज्तिहाद करूँगा। ये रहा दलील हमारा कि हम कुरान, हदीस, इजमाए उम्मत और क़यास शरई इज्तिहाद को मानते हैं, अल्हम्दुलिल्लाह। और सुन, उस वक्त मेरे रसूलुल्लाह बज़ाहिर हयात ज़ाहिरी में थे,
اور یمن بھیج رہے تھے، میرے آقا چاہتے تو فرماتے کہ تم اجماع امت کو مت دیکھنا، اجتہاد کو مت دیکھنا، تم ڈائریکٹ مجھ سے رجوع کرنا، میری طرف رجوع کرنا. لیکن میرے نبی جانتے تھے اللہ کے بتانے سے کہ کچھ چندی چور ایمان کے لٹیرے نکلیں گے جو دعویٰ کریں گے قرآن حدیث. تو اس وقت میں جو ہے اس بات کو دلیل بنا دیتا ہوں اپنے حق والی جماعت کی امت کے لیے، وہ میری امت جو حق پر قیامت تک قائم رہے گی اس کے لیے دلیل بن جائے کہ ان کے لیے 4 چیزیں حجت ہیں جو میرے صحابہ نے میرے سامنے بیان کیا، اور میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت معاذ بن جبل کو دعاؤں سے نوازتے ہیں. ٹھیک ہے، الحمدللہ یہ رہا ہمارے حجت کے دلائل. ہاں، اب قرآن مجید میں آیت ہے یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا. اب آیت سن لیجیے مطلب قرآن مجید میں ہے، قرآن بھی سن لیجیے. قرآن مجید میں ہے یضل بہ کثیرا و یہدی بہ کثیرا. اکثر اسی قرآن کو پڑھ کے گمراہ ہو جائیں گے اور اکثر ہدایت پا لیں گے. تو کون ہے جو اسی قرآن کو پڑھ کے گمراہ ہوں گے، کس بنا پر گمراہ ہوں گے، اور کون ہے جو ہدایت پا لیں گے، کس بنا پر ہدایت پا لیں گے؟ اس کا جواب مجھے دیں گے یہ بات. ہاں چلو ٹھیک ہے، مت آپ بولیے. جی بولیے مطلب. تو جی تو یہ مسئلہ ہے کہ انہوں نے جو بات کہی کہ جس حدیث کا انہوں نے حوالہ دیا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کو بھیجا، وہاں پہ انہوں نے کہا کس سے فیصلہ کرو گے، قرآن سے، پھر آپ سے، پھر نہیں ہوا تو اجماع کروں گا. ٹھیک ہے، یہ حدیث جو ہے 100% درست ہے، میں اس پہ پوری کی پوری اتفاق کرتا ہوں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں. میں اس سے ایک سوال کرتا ہوں اس حدیث کی بنا پہ. یہ حدیث اس نے جو عرض کیا ہے، یہ اجماع یہ کس کو سمجھتا ہے؟ پہلی بات کہ آج جو ہے جمعیت اہل حدیث جو ہے اس کائنات کے اندر بہت بڑی تعداد میں، ہندوستان میں بریلویت زیادہ ہے، عرب میں اہل حدیث زیادہ ہے. اگر آپ یمن میں جائیں تو اہل حدیث ہے، کویت میں جائے تو اہل حدیث ہے، بحرین میں جائے تو اہل حدیث ہے، اسلامک ممالک میں اکثر و بیش جو ہے حرمین میں جائے تو اہل حدیث ہے، مسجد نبی میں جائے تو اہل حدیث ہے. آپ جو ہے پوری اسلامک ممالک جس کے انڈر میں جو اسلامک جمہوری اسلامک قانون موجود ہے، حرمین شریفین موجود ہے، مدینہ منورہ موجود ہے، وہاں پہ اہل حدیث اللہ کے فضل سے وہاں پہ الحمدللہ غالب ہیں. میں پوچھتا ہوں کہ پھر یہ اجماع کس کو سمجھتا ہے؟ اگر وہاں کے لوگ جو ہیں، اگر کسی کوئی مسئلہ آتا ہے تو پھر وہاں کے لوگ اجماع بریلوی جا کے کریں گے، یو پی میں آئیں گے بریلوی کے پاس کہ وہاں کی اجماع کو مانیں گے کہ ان کے پاس مفتی اکرام موجود ہے، ان کے پاس مفسرین موجود ہیں، ان کے آج کے وقت کے محدثین موجود ہیں، آج کے وقت جو فتویٰ دینے والے لوگ موجود ہیں، ان کے اوپر وہ اجماع کریں گے. تو اگر شیعہ اگر اپنے جماعت کے اوپر اجماع کر لے تو پھر وہ اپنی جماعت کی باتیں مانے گا، وہ بریلوی اور دیوبندی اور اہل حدیث کی کیوں مانے گا؟ اہل حدیث اگر اپنی اجماع کر لے تو اہل حدیث اپنے جماعت کی مانیں گے، وہ بریلوی دیوبندی شیعہ کی کیوں مانیں گے؟ اگر بریلوی اجماع کر لے تو بریلویت کی مانیں گے، وہ دیوبندی اہل حدیث اور شیعہ کی کیوں مانیں گے؟ اہل حدیث اگر اجماع کر لے تو اپنے جماعت کی مانیں گے، وہ اہل حدیث شیعہ اور بریلویوں کی کیوں مانیں گے؟ تو ہر جماعت جو ہے اگر اجماع اپنے جماعت پہ ہی کر لے تو ہر جماعت کے پاس جو ہے اسی پہ وہ خوش ہو جائے گا. تو اسی لیے میں کہتا ہوں کہ وہ حدیث جو بتا رہا ہے اس کی سب سے زبردست اس حدیث کا جواب یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو ہے وہ کوئی بھی اجماع ہو، کوئی شخص کوئی اجماع کرے، اگر وہ اللہ کی کتاب پہ آتی ہے، اگر اللہ کے نبی کی فرمان کے مطابق ہوتی ہے تو اس کی اتباع کی جائے گی. اگر کوئی شخص ہو، اہل حدیث ہو، میں ہوں اہل حدیث، بریلوی دیوبندی شیعہ سنی، کوئی شخص ہو، امام کعبہ کیوں نہ ہو، مسجد نبوی کا امام کیوں نہ ہو، کوئی شخص ہو، کائنات کا کوئی شخص ہو، اگر کوئی بھی اللہ کے خلاف جاتا ہے، اللہ کے نبی کے خلاف جاتا ہے، اللہ کے قرآن کے خلاف جاتا ہے، اللہ کے نبی کی سنتوں کے خلاف جاتا ہے، اللہ کے نبی کے حدیث مبارکہ کے خلاف جاتا ہے، تو پھر اس کو جو ہے اس کو ترک کی جائے گی، اس کو رد کی جائے گی، اور اللہ کی کتاب کو غالب کی جائے گی، رسول کی کتاب کو غالب کی جائے گی. جیسا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سورہ مائدہ میں فرماتا ہے وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ. جو شخص اللہ اس کے رسول کے شریعت کے مطابق فیصلہ نہ کر دے وہ کافر ہے. ہو گیا. تو اس اجماع کا مسئلہ یہ ہے کہ آدمی جو ہے اللہ کی کتاب کو مانے. ٹائم ہو گیا. یوسف بھائی بول پہلی بات میں نے جو آیت پڑھی تھی اس کا یہ جواب بالکل کھا گیا. ٹھیک ہے، اب یہ آیت سن لیجیے اس کا، سنیے یہ کیا بکواس کر رہا ہے. اسی سمے سے جو بات کیا اس کے اوپر تمہارا اجماع کے اوپر جو جواب دیا اس کا جواب دو تم. تو خالی اجماع، میں پھر قرآن کے یضل بہ کثیر و یہدی بہ کثیر کا جواب کون دے گا؟ اٹ پٹانگ بولتا ہوں، جو تمہارا اجماع کے اوپر جواب دیا ہوں اس پہ دو. قرآن پڑھ کے کون گمراہ ہوں گے، قرآن پڑھ کے کون جو ہے ہدایت پائیں گے، اس کی یہ تو دوسرا موضوع ہے نا. کیوں دوسرا؟ اجماع کے بات کی ہو، جو مقلد ہونے کی بات کی ہو، جو تقلید کی بات کی ہو، اس کے اوپر جو میں نے دلائل رکھی اس کا جواب دو تم. بات یہ تو ہم نے حجت کے لیے ہم نے جو بات، یوسف بھائی ہماری بات ہو رہی، تمہارے لیے حجت کیا ہے، ہمارے لیے حجت کیا ہے. ٹھیک ہے، اس کے بعد میں یہ جو بنانے کا ارے یوسف بھائی ان کو اس پاگل کو چپ ہونے کے لیے بولے، اس گدی کو چپ ہونے کے لیے بولو. ٹائم مطلب ختم ہے تمہارا ٹائم، اب منور بولیں گے. یوسف بھائی پہلی بات
حجت کے لیے دونوں متفق ہو گئے تھے. چلو اس نے ابھی اعتراض کیا, اس کا میں ایک جواب, اس کا تو ابھی دھجی اڑاؤں گا اسی میں اجماع میں. مگر یہ جو میں نے دوسرا سوال کیا تھا قرآن پڑھ کے کہ کون لوگ ہوں گے جو قرآن پڑھ کے ہدایت پائیں گے, کون لوگ ہوں گے جو گمراہ ہوں گے, کس بنا پر ہوں گے, کیونکہ اس بیچارے کے پاس اس کا کوئی جواب نہیں ہے. چلیے ٹھیک ہے, چلو یہ یوسف بھائی یہ نا یہ قیامت تک اپنے آپ کو حق پر ثابت نہیں کر سکتا. اب میں اجماع پر جواب دے رہا ہوں, اب میں جواب دے رہا ہوں, ارے اجماع پر جواب دے رہا ہوں میں, سن تو اس کا جواب دے. ہاں جواب دے رہا ہوں, کون ہدایت پائیں گے, دوسری موضوع ہے نا. سنو بھاگو مت, میں جواب دے رہا ہوں. سنیے یوسف بھائی, یہ کہتا ہے کہ اجماع, جو بات اجماع سے قرآن حدیث کے متعلق ہوگی اس کو مانیں گے, ٹھیک ہے, نہیں تو نہیں مانیں گے. مطلب اجماع تو تمہارا باپ کا لکھا ہوا. ارے یار یوسف بھائی ان کو چپ کرو, اس گدھی کو بیچ میں بولنے سے منع کرو. ہاں سنیے, ہاں سنو یوسف بھائی سنیے, مطلب اجماع جو بڑے بڑے صاحب نظر ہیں ان سے غلطی ہو سکتی ہے مگر انگریز کے پیدا کردہ لوگوں سے غلطی نہیں ہو سکتی ہے. اب مجھے یہ بتایا جائے بخاری شریف کے صحیح ہونے پر, آپ دیکھیں بول رہا ہے, پھر بھائی یہ بھاگ رہا ہے. یوسف بھائی اس گدھی کو چپ کراؤ. بخاری شریف سنیے, بخاری شریف کے صحیح ہونے میں اجماع ہے. کتب صحیح حدیث کی 6 کتاب ہے, اس کے صحیح ہونے میں اجماع ہے امت کی. اس کی کیا گارنٹی ہے کہ اجماع امت کی یہ بات بالکل درست ہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سے ثابت ہے کہ ہاں یہ 6 کتابیں حدیث کی صحیح ہیں. یہ مجھے اجماع کی اس بات کو جو ہے حدیث سے ثابت کر کے صحیح ثابت کر کے دکھائے. ورنہ اگر یہ جب مانتا ہے کہ اجماع امت سے بھی غلطی ہو سکتی ہے تو یہ صحیح کتاب کیوں مانتا ہے 6 کتابوں کو؟ جواب دے مجھے اس کا. اس کا کیا ٹھیک ہے, اس کا دیکھیے اس کی فہم کس گریڈ کی ہے کہ میں نے یہ کہا کہ قرآن حکیم کے خلاف اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم معصوم عن الخطا تھے. اس کے بعد کوئی شخصیت کائنات میں معصوم عن الخطا نہیں ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے روز یہ نہیں پوچھے گا کہ اے لوگوں تم نے کس کی منور کی اتباع کی تھی کہ مہتاب کی اتباع کی تھی, بلکہ یہ پوچھے گا کہ اے لوگوں تم نے محمد رسول اللہ کی اتباع کی تھی کہ نہیں. اچھا مہتاب ایک کوشچن میرا بھی ہے کہ محمد یوسف بھائی پہلے مجھے یہ جواب یوسف بھائی سنیے تو یہ جواب کیا دے رہا ہے, سنیے جواب, سنیے ان کا جواب سنیے. ہاں سنیے ٹھیک, تو اللہ تبارک و تعالیٰ یہ پوچھے گا کہ تم نے رسول کی اتباع کی یا نہیں کی. ٹھیک, اب یہ جس کی بات کر رہا ہے کہ اجماع میں کوئی شخص جو ہے خطوار ہو سکتا ہے کہ نہیں ہو سکتا ہے, بڑے لوگ خطوار ہو جائیں گے, یہ انگریز کی پیداوار خطوار نہیں رہے, گدھا کہیں کا. کوئی بھی شخص تابعین سے ہو, تبے سے ہو, کوئی بھی شخص ہو, بادشاہ وقت کیوں نہیں ہو, کوئی بھی ہو, ہر شخص خطاؤں سے معصوم کوئی ہے تو صرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اس کے علاوہ خطاؤں سے معصوم کوئی نہیں ہے. کوئی شخص بھی خطا کر سکتا ہے, کوئی شخص, تو اس کو لوٹائی جائے گی قرآن اور حدیث کے طرف, قرآن اور حدیث کے تمہارے طرف. اور تمہارا اجماع کیا ہے, تم کیا اس دنیا کے اندر اہل حدیث جمعیت جو ہے جس کے حرمین شریفین میں اللہ کے فضل سے غلبہ ہے, مسجد نبوی کے اندر غلبہ ہے, میں پوچھتا ہوں کہ کیا ان کے پاس اجماع ہے, تو کیا تم اس اجماع کو مانو گے؟ کیا تم مانو گے حرمین شریفین کے اندر جو اجماع ہے؟ کیا تم مانو گے جو مسجد نبوی کے اندر جو اجماع ہے, وہاں کے جو مفتی اکرام جو فتویٰ دیتے ہیں, کیا تم اس فتوے کی اجماع کو جو تم اپنا جو ہے دلیل بناؤ گے؟ بنا سکتے ہو اجماع. اگر تمہارے اجماع اپنا ذہن تو کیا تم حرمین کے اجماع کو مان لو گے؟ اب پوچھیے اسے کہ کیا اس اجماع کو مان لے گا یہ؟ ہاں بولو. یوسف بھائی دیکھ لیا اس گھمڑ کو, میرا جواب نہیں آیا کہ صحیح 6 کتاب جو اس کے اجماع سے ثابت ہے یہ بھی مانتا ہے, یہ دلیل نہیں دے پایا, فقط دلالی کیا. اب یہ کہہ رہا ہے کہ نہیں ماتا بھائی رک جائیے, ماتا بھائی نہیں ابھی رک جائیے, ماتا بھائی ابھی رک جائیے. سنیے ماتا بھائی, اس گھامڑ کو یہ بھی کیا کہتے ہیں یوسف بھائی, اس گھامڑ کو یہ بھی پتا نہیں کہ اجماع, یہاں یوسف بھائی اس گھامڑ کو یہ بھی پتا نہیں کہ اجماع کہتے کسے ہے. میں بات کر رہا ہوں اجماع میں جو محدثین بڑے بڑے اجلہ محدثین جو گزرے ہیں, جو تابعین گزرے ہیں, ٹھیک ہے, اور جو کہتے ہیں کہ بڑے بڑے مفسرین گزرے ہیں, جن کو یہ بھی مانتا ہے ہم بھی مانتے ہیں, دونوں دعویٰ کرتے ہیں, ان کی جس بات پر اجماع ہے ان کی بات. اب یہ کہہ رہا ہے کہ اہل حدیث جو ہے نا یہ پوری دنیا میں ہے, یہ نا اس کو یہ بیچارہ دنیاوی علوم سے بھی جاہل ہے, یہ نا جو ہے تاریخ اور اتہاس کو یہ دیکھے پڑھے کہ یہ مٹھی بھر بھی لوگ نہیں ہیں. یہ حرم شریف میں سنیے, بیچ میں بس بولو, بیچ میں, ارے یار یہ پھر بیچ میں بولا یوسف بھائی, ارے تو برطانیہ حکومت نے بیٹھایا ہے نا تم کو, ارے تو برطانیہ نے بٹھایا نا. سن میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم, ارے یوسف بھائی چپ کیوں نہیں ہو رہا, پھر آپ پھر بھونکنا شروع کر دیا. پورے سعودیہ عربیہ میں ایک بریلوی کی مسجد ہے, پورے سعودیہ عربیہ میں ایک ہے.
तो वहाँ पे हुकूमत है उन लोग का। यूसुफ भाई, हुकूमत उनकी है, यूसुफ भाई, कोई बरेलवी यूसुफ भाई सुनिए, यूसुफ भाई भाई इनको बीच में बोलने दीजिए, हाँ। बीच में मत बोलने दीजिए, इनको चुप कराइए। अब 1 मिनट बोलिए मुनव्वर भाई। हाँ सुनिए, मतलब चुप रहो मिशकात तुम। शरीफ में अभी हदीस है, अजय सुनिए, जी, अब तो ठीक क्या चुप नहीं खत्म हो हो रहा गया? है ये यार, मैं इनको ना अभी ना बीच में नहीं बोलना सुनिए, है। सुनिए, नोट कीजिए यूसुफ उनका भाई, सवाल, उसके बाद बोलिए। यूसुफ हाँ। भाई मैंने हाँ, सवाल मनोवर किया भाई, बोलिए। इजमाय उम्मत के ताल्लुक से, तो ये अपने सड़े सड़े अंग्रेजी मुल्लाओं को दिखा रहा है, ठीक है, उसको ये हाँ, इजमा सऊदी समझता से है, दिखा रहा है। बात ठीक मैंने है। नहीं की, किसी अब मुल्ला सुनो, की बात नहीं की है मैंने। हाँ ठीक है, सुनिए यूसुफ भाई, अब ये जो हाँ। नजद के बारे में बता रहा है, तो मैं वही मिशकात पूछा शरीफ किसके में, बारे में कह रहा मिशकात है? शरीफ में, नाजिर से मुझे क्या अरे करना नजद है? वही है, रियाद, वहाब रियाद, नजदी से मुझे क्या लेना है? अब्दुल वहाब अबे नजदी से? रियाद की जगह का नाम तो कौन नजद है, है, उससे बेवकूफ। मुझे क्या लेना देना है? अरे उसी सऊदी में नजद भी है, शामिल किया, पहले अलग था। जाहिल कहीं का, अब्दुल वहाब नजदी से मुझे अरे क्या लेना यूसुफ देना है? भाई, कौन है, ये कौन चुप नहीं, चुप उससे बीच में मुझे क्यों क्या बोल लेना रहा देना है, ये घबरा बीच क्यों में रहा है? नहीं तुम बोलना है। फालतू बात क्या कर रहा है? फालतू बात क्या कर बीच हाँ। में नहीं बोलना हाँ। है। यूसुफ भाई, वसूल से बात होगा। हाँ भाई, सुनिए यूसुफ यूसुफ भाई, यूसुफ भाई यार ये हाँ। बोलने क्यों नहीं दे रहा है यार? मिशकात शरीफ के अरे हदीस है, बोलिए। सुनिए, हदीस सुन लो, मिशकात शरीफ में हदीस पाक है कुछ होगा तब ना कि बोलोगे, मदीना कुछ शरीफ, होगा तब ना मदीना बोलोगे। शरीफ में जलजले आएंगे, यानी मदीना देखा शरीफ इससे। की जमीन हाँ, उल्टी बोलो। करेंगी, तो जैसे लोग उल्टी करके अंदर की गलाजत को निकालते हैं, वैसे मदीने की जमीन मदीने से जो है मदीने के मुनाफिक मर्द और औरतों को निकाल देगी। तो ये दज्जाल टावर हाँ, तो बना के उसमें रखा वही है लोग सऊदी होंगे में। जब तुम यूसुफ लोग वहाँ भाई पे जाओगे ना हज सुनिए, करने। सुनिए जब तुम यूसुफ लोग भाई, वहाँ पे हज अब करने देखो बीच में जाओगे ये तो बोल वही रहा है, गलाजत कैसे तुम बात लोगों काट के रहा और है तुम लोगों को निकाल यूसुफ भाई, देगी। ये कैसे बात देखो काट रहा कितनी है अच्छी हदीस की तशरीह कर यूसुफ दी भाई। अल्हम्दुलिल्लाह। और इन पूरा लोगों ने, बात सुनिए कीजिए, यूसुफ भाई, इन लोगों ने दज्जाल टावर बना के रखा है ऑलरेडी, कि इसका बाप जब आएगा दज्जाल और मदीने की जमीन इनको निकालेगी, तो ये जाएगा अपने बाप के पास पनाह लेने के लिए। और मिशकात शरीफ में हदीस देखिए, है कि मुसलमान, लोग सुनो, हमारा सुन लीजिए, सुन नहीं रहा है सुन यूसुफ भाई, लीजिए, बीच में बड़बड़ कर रहा है। हदीस सुन मिशकात लीजिए, शरीफ में हदीस है कि हदीस मेरे क्या आका है? फरमाते हैं कि मदीना जब वीरान हो जाएगा, यानी बैतुल मक़दिस की आबादी मदीना की वीरानी की सबब बनेगी, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि ईमान वाले मदीने की तरफ ऐसे लौटेंगे जैसे सांप अपने बिल से बाहर चला जाता है, फिर दोबारा वो पलट के अपने जो है बिल में वापस आता है। ईमान वाले ऐसे ही मदीने की तरफ कूच करेंगे, और मदीने के मुनाफिकीन, ये यहूदी, ये वहां से दज्जाल टावर की तरफ भाग जाएंगे। तो ठीक है, इंशाल्लाह वो वक्त भी आएगा। अब हक और बातिल को साबित करने के लिए मैंने कहा कि यह कुरान खुद से पढ़ता, खुद से समझता है। कुरान खुद ही कह रहा है युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा, कि कुछ पढ़ के, कुछ कुरान पढ़ के गुमराह हो जाएंगे, कुछ पढ़ के हिदायत पा लेंगे। ये इस मौजूद पे क्यों नहीं होता? फिर कुरान पढ़ के गुमराह और कुरान पढ़ के हिदायत। मैंने तुम्हारे जवाब दे दिया, तूने मेरे इजमा का जवाब नहीं दिया। तूने, अल्हम्दुलिल्लाह मैंने जवाब दे दिया तेरे झूठों की। सुनो, अब कुछ जो है वहाँ से यहूदी वहाँ से निकाले जाएंगे, कुछ भी वहाँ से जो बरेल सामईन मुहतरम मेरे सुन्नी बरेलवी हनफी भाइयों, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये है अहले हदस गधी उर्फ घामर। इतना बड़ा घामर है ये, जाहिल मुतलक है कि ये बोलने नहीं देता है बंदा, बीच बीच में शोर मचाता है, और जब बोलना शुरू करता है चुप होने का नाम नहीं लेता, क्योंकि इसको पता है कि बरेली का बास इनके आगे भी डाला जाएगा, पीछे भी डाला जाएगा, तो ना ये निगल पाएगा ना उगल पाएगा, यानी निगल भी नहीं पाएगा, उगल भी नहीं पाएगा। तो ये जानता है गनीमत इसी में है कि ये जो सामने वाला हमें नंगा कर रहा है, तो इसकी आवाज़ को दबा दिया जाए ताकि लोग जो है इनकी बात न समझ पाएँ और हम जो है रुसवाई से बच जाएँ। लेकिन अल्लाह ने इसके मुक़द्दर में रुसवाई लिख दिया है, तो ये दुनिया में भी ज़लील होगा, आखिरत में भी ज़लील होगा। तो सामईन मोहतरम, मैंने इनसे सवाल किया था, क्योंकि इन लोगों का एक फंडा है कि इजमाय उम्मत से गलती हो सकती है, मुहद्दिसीन से गलती हो सकती है, मुफस्सिरीन से गलती हो सकती है, जहाँ इनका अक़ीदा जो है तबाह हो जाए, इनके अक़ीदे में जो है दाग और धब्बे लग जाए और फंस जाए इनके अक़ीदे, तो ये वहाँ कहते हैं कि मुहद्दिसीन से गलती हो सकती है, मुफस्सिरीन से गलती हो सकती है। तो मैंने कहा था कि इजमाय उम्मत से हदीस की 6 किताबें सही साबित है और सब मानते हैं, तो तुम भाई जब मानते हो कि गलती हो सकती है, तो इन किताबों को तुम फिर सही क्यों मानते हो? तो इसका कोई जवाब बेचारे ने नहीं दिया। और फिर जो है ये कह रहा था कि अहले हदस जो मुट्ठी भर आटे में नमक के बराबर हैं, ये कह रहा था कि पूरी दुनिया में जो है यही कसीर तादाद में, हालांकि ये आटे में नमक के बराबर भी नहीं है। और अल्हम्दुलिल्लाह ईमान वालों की, या रसूल अल्लाह कहने वालों की अक्सरियत का आलम ये है कि सारे बद मज़हब, सारे फ़िरक़े जो 72 हैं, एक जगह हो जाए, इकट्ठा हो जाए, फिर भी या रसूल अल्लाह कहने वाले के मद्दे मुकाबिल ये 10% में भी नहीं आएगा। और
پھر الحمدللہ یہ دعویٰ کر رہا تھا کہ کیا کہتے ہیں کہ عرب میں جو نجدیوں نے قبضہ کیا ہے برطانیہ حکومت کے ذریعے سے، تو ان کے ان سڑے ہوئے ملاؤں کی جس بات پر اجماع ہے، پتہ نہیں یہ اجماع کیا سمجھتا ہے، اتنا بڑا جاہل یہ اجماع بھی نہیں سمجھتا، وہ سعودی ملا نجدی ملا کے جو ہے ان کے اجماع کے بارے میں پتہ نہیں کیا بکواسات کر رہا تھا، جبکہ میں محدثین مفسرین جو ہیں بڑے بڑے صاحب نظر گزرے ہیں جن کو ماننے کا یہ بھی دعویٰ کرتا، میں ان کی اجماع کی بات کر رہا تھا۔ تو یہ بیچارہ جواب میں قرآن مجید کی ایک آیت پڑھی، کیونکہ یہ لوگ قرآن خود سے پڑھتا ہے، خود سے سمجھتا ہے، کیونکہ انگریزوں نے ان کو سکھایا ہے کہ لوگوں کو اگر تباہ کرنا ہو، اس کے ایمان کو لوٹنا ہو، تو قرآن کو جو تم خود پڑھو اور اس میں تحریف کرو اور ایمان والوں کے ایمان کو لوٹو۔ تو لہٰذا میں نے سوال کیا تھا کہ خود قرآن مجید میں ہے، اللہ کا قرآن کہتا ہے یضل بہ کثیر و یہدی بہ کثیر، کہ اکثر لوگ قرآن کو پڑھ کے گمراہ ہو جائیں گے اور اکثر لوگ ہدایت پالیں گے، تو کیا مطلب ہے اس کا، کس بنا پر گمراہ ہو جائیں گے، کس بنا پر ہدایت پالیں گے؟ بیچارہ اس میں آنے کی ہمت ہی نہیں کر پایا، ڈر کے مارے اس موضوع پر بات ہی نہیں کیا، وہ کہہ رہا کہ یہ الگ موضوع ہے۔ تو بات تو 37 منٹ تک ہوئی ہے، لیکن یہ جہاں تک میں نے ریکارڈ کیا اور آپ حضرات تک جہاں تک بات میں پہنچا رہا ہوں، اس کے بعد سے یہ بیچارہ شروع ہو گیا تھا بھونکنا، اور چپ ہونے کا نام نہیں لے رہا تھا، سننے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ تو یہاں سے مجھے ٹھیک لگا کہ یہاں سے وائس ٹھیک ٹھاک بنی ہے، اس لیے میں اتنا جو ہے ریکارڈ کر کے آپ حضرات کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں۔ تو آپ حضرات زیادہ سے زیادہ اس کو شیئر کریں، اور صدقہ جاریہ کی نیت سے اگر شیئر کرتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے بعید نہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے نامہ اعمال میں نیکیوں کا اضافہ فرما دے۔ تو سامعین حضرات، آپ ان کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ جو ہیں عوام الناس اپنے اور اپنے اہل و عیال کے عقائد و نظریات کی حفاظت کر سکیں۔